من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا وأولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. قابل احترام بزرگو، پیارے بھائیو اور دوستو، اللہ جل جلالہ منع والوں نے اس دنیا میں ساری چیزوں کو اپنی قدرت سے بنایا ہے. اس کے بنانے میں حق تعالی شانہ کو نہ کسی سے مدد لینے کی یا نہ کسی سے مشورہ لینے کی ضرورت پیش آئی. اور ابھی پوری دنیا کے نظام کو حق تعالی شانہ اپنی قدرت سے چلا رہا ہے. اس کے چلانے میں نہ اسے کوئی ٹینشن ہے، نہ اسے کوئی پریشانی ہے. پورا نظام اس کے قابو میں، ایک چیز بھی اللہ کی مرضی کے بغیر اس کی جگہ سے حرکت نہیں کر سکتی. یہ سارا نظام، فرشتوں کا نظام بھی اس کے قابو میں ہے، زمین و آسمان کا نظام بھی قابو میں ہے. اور دنیا میں کون انسان کیا کر رہا ہے، کیا بول رہا ہے، کیا دیکھ رہا ہے، کیا سوچ رہا ہے، اس کے اندر کی دل کی گہرائیوں میں کیا ہے، وہ سب کچھ اللہ جل شانہ جانتے ہیں. یہاں تک کہ آنکھ جو اٹھتی ہے، یہ آنکھ امانت کے ساتھ اٹھ رہی ہے یا خیانت کے ساتھ اٹھ رہی ہے، اسے بھی وہ جانتے ہیں. وما تخفی الصدور، جو سینے کے اندر میں ہے، وہ بھی وہ جانتے ہیں. پورا نظام حق تعالی شانہ نے اپنے قدرت سے بنایا ہے اور اپنی قدرت سے اسے چلا رہے ہیں. اس میں اللہ جل شانہ نے اس پوری کائنات میں سے ایک انسان کو چنا ہے. ساری کائنات کے متعلق حق تعالی شانہ نے یہ فرما دیا کہ یہ ساری کائنات، اے انسان، میں نے تیرے لیے بنائی. زمین تیرے لیے، آسمان تیرے لیے، سورج تیرے لیے، چاند تیرے لیے، ستارے تیرے لیے، دریا تیرے لیے، اور ان سب کو میں نے کام سونپ دیا. یہ اپنی جگہ سے حرکت نہیں کر سکتا. سورج بہت بڑی مخلوق آج کے لوگ کہہ رہے ہیں، لیکن یہ ایک ڈگر اس کا طے کر کے دے دیا ہے، اسی راستے پر یہ چلے گا. اس کو وقت دے دیا ہے کہ اسے فروری کی فلاں تاریخ کو کب نکلنا ہے، تو زندگی بھر یہ فروری کی تاریخ میں اسی تاریخ، اسی منٹ، اسی سیکنڈ پر یہ نکلے گا. یہ اپنی مرضی پر نہیں چل سکتا. ایسے پوری کائنات کی جتنی چیزیں ہیں، ان تمام چیزوں کو حق تعالی شانہ نے ایک کام سونپ دیا ہے، اور وہ کام ہے انسان کے کام آنا. انسان کے لیے ہر چیز کو انسان کے لیے بنایا گیا ہے. کچھ چیزیں تو وہ ہے جو ہماری سمجھ میں آ رہی ہے، کچھ چیزیں وہ ہے جو سمجھ میں نہیں آتی. لیکن جیسے جیسے وقت جاتا رہتا ہے، یہ علم میں لوگوں کے آتا رہتا ہے، چاہے اسے کوئی سائنس کہے، چاہے جس راستے سے بھی، لیکن پھر اس میں آہستہ آہستہ صاحب یہ چیز پہلے مضر سمجھتے تھے، اس میں یہ فائدہ ہے، اور اس کا نفع سمجھ میں آتا. لیکن پوری دنیا کے نظام کو حق تعالی شانہ نے موقوف رکھا ہے. جس پر پوری دنیا کا نظام بنے گا یا بگڑے گا، امن و امان دنیا میں قائم ہوگا یا فساد جھگڑے دنیا میں قائم ہوں گے، محبتیں آئے گی یا جھگڑے ہوں گے، سیلاب آئیں گے یا بارش وقت پر آ جائے گی، زلزلے آئیں گے یا زمین ساکن رہے گی، یہ سارا نظام جو حق تعالی شانہ نے چلایا ہے، اس انسان کے ارد گرد وہ پھرتا ہے. اس انسان کو کہہ دیا، سارا میں نے تیرے لیے بنایا ہے اور تجھے میں نے اپنے لیے بنایا ہے. اس کے پوری دنیا کے احوال جو بدلیں گے، جو کچھ ہوگا، وہ انسان کے بدن سے نکلنے والے اعمال پر، اس پر اللہ نے سارے فیصلے رکھے. اور قرآن اس کے متعلق پورا بھرا ہوا ہے. اگلے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات کو بیان کیا، مال والوں کے واقعات کو بیان کیا، کمزور جماعت جو مسلمانوں کی تھی اس کو بیان کیا، اور ان حالات میں اللہ نے انہیں اوپر چڑھایا، اوپر چڑھے ہوئے اعمال کی بنیاد پر کیسے انہیں نیچے گرایا، عزت والوں کو کیسے ذلیل کر دیا گیا، ذلت والوں کو کیسے عزت دے دی گئی. یہ پورا قرآن جو ہے، یہ قصے کہانی کی کتاب نہیں ہے، یہ عبرت ہے اور آئندہ آنے والوں کے لیے اس پر رہبری ہے.
اور اس لیے ہر جگہ پہ واقعات دے لیے، ملک کے اعتبار سے فرعون کو لے لیا، سب خزانے کے اعتبار سے قارون کو لے لیا، باغات کے اعتبار سے قوم سبا کو لے لیا، تجارت کی منڈیوں کے اعتبار سے قوم شعیب کو لے لیا، صنعت و حرفت کے اعتبار سے قوم سمود کو لے لیا، اور طاقت اور قوت کے اعتبار سے قوم عاد کو لے لیا۔ یہ سارے واقعات قرآن پاک میں ہیں، اور قرآن پاک جو ہے قصے کہانی کی کتاب نہیں ہے، بلکہ اس میں حق تعالیٰ شانہ نے انسانوں کی رہبری کی ہے کہ ہم قوموں کو عزت دیتے ہیں تو ان بنیادوں پر، اور قوموں کو ذلیل کرتے ہیں تو ان بنیادوں پر۔ تو حق تعالیٰ شانہ نے اس انسان کو چنا ہے، اور جیسے دنیا میں میرے دوستوں اور بھائیوں، دنیا میں جتنی چیزیں ہیں میرے آپ کے سامنے، ہر چیز کا ایک نام ہوتا ہے، اس کا ایک کام ہوتا ہے، اور اس کا ایک مقام ہوتا ہے۔ یہ تین چیزیں ہیں۔ کوئی بھی چیز، یہ گھڑی ہے میرے سامنے، اس کا نام گھڑی، اس کا کام ہے ٹائم بتانا، اس کا مقام ہے کہ اس کو اوپر رکھا جائے۔ تمام چیزوں کو آپ سوچتے چلے جائیں، ایک اس کا نام، دوسرا اس کا کام ہے، اور تیسرا اس کا مقام ہے۔ مجھے زبردستی بات لمبی نہیں کرنی، سمجھدار لوگ۔ اب اس انسان جو دنیا میں ہم ہیں، ہمارا نام کیا ہے؟ مسلمان، سماکم المسلمین، ہم مسلمان، ہمیں مسلمان کہا گیا ہے، ہمارا نام مسلمان رکھا گیا ہے۔ ہمارا کام کیا ہے؟ ایک طرف یہ بتایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ذات سے عبادت کرنا۔ انسانوں پر محنت کے اعتبار سے ہمارا کام یہ بتایا، خصوصاً محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم لوگوں کے لیے نکالے گئے، تمہارا کام ہے لوگوں کے نفع دینا، اور بھلی بات ہر ایک کو کہنا، بری بات سے اسے روکنا، یہ ہمارا کام ہے۔ ہمارا مقام کیا ہے؟ ہمارا، ہم کون ہیں؟ ہمارا مقام کیا ہے؟ اب وہاں قرآن بتا رہا ہے ولا تہنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، یہ مقام ہے کہ دنیا میں سب سے سربلند تم ہی ہو، اور مسلمان سربلند تھا، اور جب بھی یہ اپنے مقام پر آیا ہے یہ سربلند ہوا ہے، اس کو اللہ نے بلند سے بلند تر کر دیا۔ یہ انسان بلند ہے، اس کا مقام یہ ہے، اس کا کام میں نے عرض کر دیا، اس کا نام مسلمان ہے۔ جب کوئی چیز جس کا نام ہے اپنا کام کرتی رہتی ہے، اپنے مقام پر باقی رہتی ہے، یہ گھڑی چل رہی ہے، اس کے مقام پر کون اس کو گراتا ہے؟ لیکن اس نے چلنا بند کر دیا۔ بولو تمہاری یہاں کیا رواج ہے؟ چڑھانے کے بعد کسی کو اتار دینا؟ جب اس نے اپنا کام بند کر دیا تو آپ خود ہی اسے اتار لیں، کسی سے کہیں ذرا دیکھ لیں اس کو کیا ہے، اصلاح کے قابل ہے اصلاح کر دی جائے گی، اصلاح کے قابل نہیں ہے تو اسے ایک طرف پھینک دیں گے۔ جب اس نے کام کرنا چھوڑا تو اس کو اس جگہ سے ہٹایا، اور ہوتے ہوتے اس کو کچھ دنوں کے بعد اس کا نام بھی لوگ بھول جائے۔ بھائی باہر ہے، بچوں کے ہاتھ میں آیا، کسی بچے نے کانٹا نکال لیا اس کو، کسی بچے نے اس کے کاچ کو نکال دیا، کسی بچے نے اس کے ڈائل کو نکال دیا، اب اس کو گھڑی کہیں گے؟ سب اس کا نام بھی ختم ہو گیا، اس کا تذکرہ بھی ختم ہو گیا۔ دنیا میں یہ چیزیں رات دن، مجھے عرض کر رہا ہوں، ساری چیزیں، جتنی چیزیں آپ استعمال کرتے ہیں، آپ کی گاڑی کا نام ہے، آپ کی گاڑی کا کام ہے، اور اس کا ایک مقام ہے، آپ اس کو سنبھالتے ہیں، گیریج میں رکھتے ہیں، ساری چیزیں کرتے ہیں۔ بعضی جگہوں پر جہاں ہوائیں زیادہ ہوتی تو مستقل اس کا پردہ بنایا جاتا ہے، اس کو ڈھانکا جاتا ہے، یہ سارا کیا جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے کام آ رہی ہے۔ لیکن اگر اسی نے آپ کو پریشان کرنا شروع کر دیا تھا، کچھ دنوں کے بعد میں آپ اس کے مقام سے اس کو ہٹا دیں۔ اس امت کے ساتھ بھی حق تعالیٰ شانہ کا یہ معاملہ ہے کہ اس امت کا نام تو مسلمان ہے، اس کا کام، اس دنیا میں ہم کچھ ذمہ داریاں لے کر آئے ہیں، جب تک ان ذمہ داریوں کو پورا کرتے رہتے ہیں، معاشرے میں، سوسائٹی میں، ہر جگہ آدمی کی عزت رہتی ہے۔ ذمہ ایک ہے بھائی، کر لو ثواب ملے گا،
راستے میں آپ جا رہے ہیں کوئی فقیر ملا آپ کا جی چاہا تو آپ نے 5 پاؤنڈ دے دیے, آپ کا جی نہ چاہا تو آپ نے کچھ میں نہیں دے دی, آپ کا جی اور نہیں چاہا تو آپ نے چھوڑ دیا. کوئی نہیں کہے گا آپ کو کیوں اس کو نہیں دیا تم نے, کوئی راستے میں آپ کو نہیں پکڑے گا, یا پھر اٹھلو غریب ہے تو تم کشو نہ آپ نہیں, کوئی نہیں کہے گا. دے دو اچھا ہے, نہیں دو کوئی بات نہیں, وہ ہماری ذمہ داری میں ہے. لیکن جہاں ذمہ داری ہے وہاں اگر ادا نہ کیا جائے, بیوی کو خرچہ نہ دو تو بولو میاں, بیوی کو خرچ دینا ہی ہماری ذمہ داری ہے, ہم سے لائے ہیں. اور جو آدمی ذمہ داری کو ادا نہیں کرے گا معاشرے میں, سوسائٹی میں, سماج میں, اس کا مقام نہیں ہوگا. ذرا لمبی باتیں کرے گا, وہ موٹا بھاشن آپ رہوا دے رہے ہیں, پہلے بہری نہ خرچوں میں نہ جب تو اس کی ذمہ داری. جو آدمی اپنی ذمہ داری کو ادا نہیں کرتا اس کا پھر مقام نہیں رہتا, بس سوسائٹی میں جہاں جگہ کسی جگہ بھی اس کا مان ہی نہیں رہتا. تو ہمیں کچھ ذمہ داریاں دی گئی, یہ دنیا خواہشات کی جگہ نہیں ہے دوست, خواہشات کی جگہ نہیں, یہ دنیا محنت کی جگہ ہے اور آخرت آرام کی جگہ ہے. اور دنیا کا یہ دستور ہے کہ محنت کی جگہ, جو محنت کرتا ہے تو اس کو آرام کی جگہ, بولو بھائی آرام ملتا ہے. محنت کی جگہ دن بھر جاتے ہیں آپ, کوئی آفس میں جا رہا ہے, کوئی دکان پر جا رہا ہے, کوئی ملازمت پر جا رہا ہے, یہ ساری محنت کی جگہ ہے. شام کو آتا ہے گھر, آرام کی جگہ ہے. اب محنت کی جگہ پر جو محنت کرتا ہے اسے شام کو آرام ملتا ہے, اور محنت کی جگہ پر محنت نہ کرے تو جہاں ملازمت ہے وہاں محنت نہ کرے تو, دکان ہے وہاں محنت نہ کرے تو, آفس ہے وہاں محنت نہ کرے تو. محنت کی جگہ جو محنت نہیں کرتا اس کو آرام کی جگہ آرام نہیں ملا کرتا. یہ دنیا محنت کی جگہ ہے, یہ دنیا محنت کی جگہ ہے. ہمیں یہاں ہم میں سے ہر آدمی کو ذمہ داریاں دے کر اللہ نے بھی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کی جگہ. اب ذمہ داری کو ہم نے پورا کیا تو جس دن موت آئی اس دن سے ہمارا آرام کا دن شروع ہو. سارے گھر والے رو رہے ہیں, سب رو رہے ہیں, چلا اور وہ ہنستا ہوا جا رہا ہے, وہ خوش ہو. حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ کے انتقال کا وقت ہوا تو بیوی کہہ رہی ہے واہ کربا واہ صفا, ہائے تکلیف کا دن, ہائے مصیبت کا دن. اور سیدنا بلال کیا کہہ رہے ہیں, واہ تربا, ہائے مبارک خوشی کا دن, غدن دل کل احبت محمد و حزبہ, کل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت سے ہماری ملاقات ہوئی. وہ خوش کیوں؟ اس لیے کہ آرام کی جگہ محنت کی جگہ محنت کی تھی. جو محنت کی جگہ نہیں ہوتا تو اس کا کیا حال بنتا ہے؟ جو اسٹوڈنٹ پڑھنے جاتا ہے جب اس کے ایگزام کا وقت آتا ہے تو جس نے محنت کی ہے وہ تو انتظار میں ہوتا ہے, اور جس نے محنت کی نہیں کی وہ بولو ٹینشن میں ہوتا ہے. ایک طالب علم نے ایک اسٹوڈنٹ سے اپنے دوست سے کہا کہ دیکھ بھائی آج میں اپنے ابا کے ساتھ جا رہا ہوں بازار میں, تو تو جا رہا ہے وہاں دیکھنا میرے نمبرات کیسے ہیں. ہوتے ہیں کئی چیزیں, ہم اردو والے مدرس والے کتابیں کہتے ہیں, اب یہاں کوئی اور نام ہوگا, تو دیکھنا ابا ساتھ میں ہوں گے تو بازار میں مجھے ملے تو اگر میں ایک میں فیل ہوا ہوں تو ایک کہنا کہ ایک مسلمان نے سلام کہا ہے, یہ کوڈ طے کر دیا اس نے. وہ پہلے سے پریشان تھا, محنت کی نہیں تھی. دو میں ہو تو کہہ دینا دو نے سلام کہا, میں سمجھ جاؤں. خیر وہ اس طرف گیا, یہ اپنے ابا کے ساتھ گیا, پھر کچھ دیر کے بعد میں 2-4 گھنٹے کے بعد میں بازار میں ملاقات ہوئی, اس نے کہا بھائی کیا حال ہے ان کا, سب مسلمانوں نے سلام کہا. کیا مطلب؟
बदनामत पड़ेगी। तो जो आदमी मेहनत करता है तो वो इनाम के मौके पर और नतीजे के मौके पर खुश होता है, और जो अपनी जिम्मेदारी को अदा नहीं करता तो फिर वो नतीजे के मौके पर परेशान होता है। यही हाल मेरे दोस्तों मेरा और आपका इस दुनिया में है। ये दुनिया में रहने के लिए हम हमेशा के लिए नहीं आए, हम ना अपनी मर्जी से आए हैं, हम में से किसी को नहीं पूछा गया, और ना हम अपनी मर्जी से जाएंगे। आने में तो तरतीब है, जाने में तरतीब नहीं। आने में तो दादा पहले आते हैं, अब्बा बाद में आता है, पोता उसके बाद आता है। नहीं नहीं, तरतीब, दादा पहले आया, अब्बा बाद में आया, पोता उसके बाद आया, लेकिन जाने में क्यों जी, जाने में कोई तरतीब। हम इस दुनिया में आए हुए, हम अपनी मर्जी से नहीं आए, हम अपनी मर्जी से पैदा नहीं हुए कहीं। हमारी लैंग्वेज हमारी मर्जी की नहीं है। हम में से किसी ने पूछा कि गुजराती के घर में पैदा होना है कि अरबी के घर में पैदा होना है? नहीं, कौन से मुल्क में पैदा होना है हमसे नहीं पूछा गया। वो रब को जो मुनासिब समझा जिसके लिए उससे पैदा कर दे। इसलिए कि अरब में पैदा होना न कामयाबी की दलील है और हिंदुस्तान में पैदा होना नाकामी की दलील। ये सारी चीजें ऐसी है, इस पर कोई कामयाबी नाकामी की बुनियाद नहीं। लेकिन कामयाबी और नाकामी के लिए जिस चीज की जरूरत थी वो हक ताला शान होने सबको बराबर दे। गरीब होना मालदार होना न कामयाबी है न नाकामी। सब गरीब मालदार, गरीब नाकाम हो जाएगा और मालदार कामयाब हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं। किसी मुल्क में पैदा होना ना कामयाबी की दलील है ना नाकामी। वो सारी चीजें अल्लाह ने जिसके लिए जो मुनासिब थे कर, लेकिन मेहनत के लिए चूंकि इस इंसान को भेजा है इसलिए हक ताला शान होने जो बुनियादी चीज थी वो तकरीबन आम तौर पर औजार सबको बराबर दे। बादशाह के घर में पैदा होने वाला बच्चा ये भी दो आंखें लेकर आता है, और गरीब के झोपड़े में पैदा होने वाला बोलो दो आंखें लेकर आता है, दो हाथ लेकर आता है, दो पांव लेकर आता है, दो कान लेकर आता है। ये इंसान की जिंदगी के बनाने और बिगाड़ने के औजार है। ये माल और पैसा और दौलत जो है ये बुनियाद नहीं है, जिसको अल्लाह ने मुनासिब समझा दे दिया। बाज मरतबा बाप के लिए मुनासिब नहीं था तो बाप जिंदगी भर गरीब रहा, और बाप दुनिया से गया और बेटे को अल्लाह पाक ने लखपति करोड़पति पता नहीं कहां कहां पहुंचा दिया, उसके लिए मुनासिब। बाज मरतबा यह है कि बाप जो है वो मिलियनर है, उसको अल्लाह ने दिया था, उसकी कोई मसलहत थी, लेकिन बेटों के लिए मुनासिब नहीं है तो दो साल होते होते सारे भिखारी हो जाते। देखा होगा आप, जाहिर तौर पर हालात आते, सैलाब आया तो साहब बेचारा गरीब हो गया और फुला बेईमान मिला गया, ये सारा ऊपर का फैसला है जिसके लिए कौन सी चीज मुनासिब। तो इस पर अल्लाह का कोई निजाम नहीं। अल्लाह ने मेहनत के औजार दिए, और औजार क्या है, सबसे बुनियादी चीज मेहनत करके आदमी को अपने अंदर में, इसलिए कि अल्लाह ने मौकूफ रखा है इस दुनिया के पूरे निजाम को इंसान के बदन से निकलने वाले आमाल पर। यहां जो रंज खुशी गमी जो कुछ आएगा, दुनिया में रहमतें आएगी, बरकतें आएगी, खैर के फैसले आएंगे, वो सब के सब इंसान के बदन से निकलने वाले आमाल की बुनियाद पर फैसले आएंगे। यहां तक कि नीयत का असर पड़ता है। एक खलीफा गुजरा है, खलीफा शायद हारून रशीद है यार, एक मर्तबा शिकार में गए, शिकार में दौड़ते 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 बादशाह और उसके सिपाही अलग हो गए, बादशाह अकेला रह गए, सिपाही और जगह जंगलात थे। अब उसने गया तो रास्ते में एक बाग देखा अनार का, उसने कहा थोड़ी देर यहां ठहर जाओ, वहां पहुंचा,
تو اس سے کہا کہ مسافر تھا، اس آدمی سے بھائی کچھ پلا دے، اس نے کہا ہاں میرے مالک کی طرف سے اجازت ہے، تو اس نے ایک انار شاخ سے توڑا، اس کے دو ٹکڑے کیے اور اس کو نیچے اڑا دیا، گلاس بھر گیا دے دی، پی لی تھوڑی دیر راحت سے، پھر جب چلنے کا، اچھا اسے بھی پتا نہیں، مالک کو بھی پتا نہیں کہ بادشاہ ہے اور بادشاہ کو بھی کچھ پتا نہیں، پی لیا، مسافروں کی خدمت کرنا ذمہ داری تھی. اب اس کے بعد تھوڑی دیر آرام کیا، پھر چلنے لگا، ان کو بھائی ایک اور پلا دے، چل اب جاؤں میں. بادشاہ، اچھا اس دوران میں، یہ دو گلاسوں کے پینے کے دوران میں بادشاہ وہاں لیٹا ہوا، تو اس نے سوچا کہ یار ایک انار کے آدھے میں سے گلاس بھر گئی، اس کے معنی یہ ہے کہ آمدنی اس کی بہت زیادہ ہے، درختوں پر اتنے سارے دکھ رہے ہیں، تو ان کے اوپر میں کچھ ٹیکس بڑھانا چاہیے. وہ دل میں آئی اس کا، جب چلنے لگا تو اس سے کہا کہ بھائی پلا دے، تو اس نے وہیں سے وہی درخت وہی شاخ پھل توڑا، کاٹا، دونوں کو نچوڑا، گلاس آدھا بھی نہیں رہا، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر بھی دیکھتا رہا کیا ہے، پی لیا. اس کے بعد وہ ایک بات پوچھوں بھائی کیا کیا ہے، کہ یہ تم نے پہلی مرتبہ آدھے میں گلاس بھر گیا تھا اور ابھی تین میں تم نے نچوڑے اور اس کے بعد گلاس بھرا، معاملہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا معاملہ تو کچھ نہیں ہے، لیکن نظر یہ آتا ہے کہ ہمارے بادشاہ کی نیت بدل گئی. انسان کے بدن سے نکلنے والے اعمال اثر ڈالتے ہیں. اس کے حق تعالی شانہ نے ایک محنت دی اور ہمارے بدن، ہماری زندگی. اس لیے آپ پورا قرآن پڑھیے، پورا قرآن الحمدللہ رب العالمین سے والناس تک جتنا بتایا جائے گا، یہ کرو گے تو یہ ہوگا، یہ کرو گے تو یہ ہوگا، پورے قرآن میں مال پر نتیجہ آئے گا نہیں، ملک پر نہیں. یہ انسان کا بدن ہے، اس کو اگر اس نے کنٹرول کر لیا، پورا عالم کنٹرول میں، اور اگر یہ اس کے کنٹرول سے باہر ہو گیا تو پورا عالم بے کنٹرول. اس لیے اللہ نے بہت دین جو ہے نا بہت آسان بنا دیا، بہت آسان بنا دیا، کوئی شرط نہیں لگائی. صاحب اتنے تمہارے پاس پیسے ہو، اتنے لاکھ روپے آپ لگا دو، اتنے کروڑ روپے لگا دو، اتنی مسجدوں میں اتنی لمبی چوڑی مسجدیں بنا دو اور اتنے سجدے کر لو، ہم کامیاب کر دیں. بنیادی چیز یہ کہ انسان کے بدن سے نکلنے والے اعمال جو ہے وہ صحیح ہو جائے، وہ صحیح ہو گئے اس کے حالات سارے اللہ پاک صحیح کر دے. اس کے لیے میرے پیارے بھائی اور دوست ایک محنت ہے اور وہ رب نے دی ہے. کائنات کے متعلق تو یہ کہہ دیا کہ ہم نے ہر ایک کی مقدر کی روزی ہم نے لکھ دی، اور ساری انسانیت مل کر اس کی روزی میں اور اس کو نفع دینا چاہے، لیکن مقدر میں نہیں ہے، نہیں ہو. وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ. سرکار نے فرما دیا کہ ساری امت جمع ہو کر کسی کو نفع پہنچانا چاہے اور اس کے مقدر میں نہیں ہے، نہیں پہنچا. وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. اور سارے مل کر کسی کو نقصان پہنچانا چاہے اور اس کے تک مقدر میں نہیں ہے. موت بھی انسان کے قبضے میں نہیں ہے کہ صاحب جب چاہوں میں مر جاؤ، نہیں. تھوڑا دیں کئی واقعات آتے ہیں کہ ایک آدمی تیسری منزل سے، بڑا موٹا آدمی تھا، اور تیسری منزل کی عرب تو کنڈال گیا، وہ چلو مر جاؤ، تو اس نے خودکشی کے لیے وہاں سے چھلانگ ماری. تھوڑی دیر کے بعد میں اس کے حساب سے بے ہوش ہو گیا، اب اس کے بعد میں دواخانے میں، وہ نرس کو دیکھا، اس نے کہا ہر بھائی کون سے جنت میں ہوں میں؟ کہا جنت میں نہیں، فلاں دواخانے میں.
तो मैं तो तीसरे माले से गिरा था। हाँ तू तो बच गया, तू जिसके ऊपर गिरा था वो तीन मर चुके थे। मौत अपने कब्जे में नहीं है, वो जब तक चाहे दे। इंसान के अपनी बुनियादी चीज बस इतना ही है, इसके कामयाबी नाकामी के लिए इसके बदन से निकलने वाले आमाल सही, और इन अमलों को सही करने के लिए हक ताला शानों ने बहुत आसान तरीका बताया है, ये दिल है। अला इन फिल जसद मुज़गा इज़ा सलहत सलहल जसद कुल्लुहु। बदन के अंदर में गोश्त का एक लोथड़ा है, अगर ये ठीक है पूरे बदन से निकलने वाले अमाल के आसान कसाब। इसको फिर इस दिल में अल्लाह का यकीन उतारने के लिए क्या करने का, कहां से लाने का करना? ये आंख से देखना सही कर दे, जबान से बोलना सही कर दे, कानों से सुनना सही कर दे, और दिमाग से सोचना सही कर दे। इसके लिए कोई पैसे तुझ पर नहीं लगेंगे, बस ये सही कर दे, तेरे दिल का यकीन सही है। कोई बाहर से नहीं लाना, बोल अल्लाह के साथ से होने को बोल, सुन अल्लाह से होने को सुन, कायनात को देख तो बंदा मत बन, जरा ऊपर नीचे भी देख ले कि ये बिल्डिंग जो मुझे नजर आ रही है ये पहले क्या थी, सब मिट्टी थी, क्या बनेगी आगे जाकर, मिट्टी हो जाएगी। तेरी सोच ही, अब ये चार रास्ते सही हो गए, दिल का यकीन सही हो, और अगर ये चार रास्ते पर नहीं है, जैसे आपका हौज है, हौज आपने बनाया है, इसकी चार जगह से नालियों में पानी आ रहा है, अगर वो नालियां पाक है तो हौज में आने वाला पानी है भैया पाक है, और एक जगह पर चूहा मरा हुआ पड़ा है, दूसरे पर बिल्ली ने बखाना कर दिया है, तीसरे पर खून पड़ा है, और उन नालियों से पानी आ रहा है हौज में, कैसा होगा? यही हाल हमारे दिल का है, हमारी आंख जो देख रही है ये नहीं है, बाहर से देख रही है लेकिन अंदर में कुछ जा रहा है। हाथ से आदमी मेहनत करता है तो बाहर एक चीज तैयार होती है और एक चीज अंदर तैयार होती है, इसलिए सबसे आसान दीन है अगर अंदर से मेहनत करके ईमान बना ले, काम हो गए क्या आप सारे बदन से निकलने वाले आमाल। इसलिए पहली चीज है कि अल्लाह की जात और अल्लाह के कलेमा को बोल बोल करके अंदर से इसको साफ करो, इसमें सारा गलाजत भरी हुई है, माल से होने की, पैसे से होने की, चीजों से होने की, कौन सी मोहब्बतों की गलाजतें भरी हुई है। अब ये गलाजत है, नमाज में तबीयत नहीं चलती, मस्जिद में आ रहा है, मस्जिद में आ चुका है, साहब तबीयत नहीं चल रही है, क्या है? एक अरब ने अजीब किस्सा सुना, किसी जमाने में बयान में उसका तर्जुमा कर रहा था, उन्होंने कहा एक आदमी आया मौलवी साहब के पास, उनका साहब मेरा कुआ जानते हो, यहां के भूल गए थे, हैं कुएं को क्या कहते हो? उसने कहा उसमें चूहा गिर गया, तो इसको पाक करने के लिए क्या करो? मौलवी साहब ने वहां के सारे हालात को देख करके कहा कि 40 डोले निकालकर डाल दो। अच्छी बात, गया 40 निकाली और 10 निकाली, आया मौलवी साहब को, मौलवी साहब आपने कहा लेकिन उसके अंदर से बदबू नहीं जा रही, पानी में अभी भी बदबू। अच्छा हो सकता है मेरे हिसाब में गलती हो गई, 50 और निकाल दो। उसने और 50 निकाले, फिर और 20 और निकाली, फिर आया बदबू नहीं जा रही, उस पर पानी में वही बदबू। अच्छा तू बराबर ये बता कि चूहा था या कोई बड़ा जानवर था, तूने देखा उसने? कहा हजरत चले मेरे साथ, अभी भी कुएं में पड़ा हुआ, आपको मैं दिखा दूं, कुएं में पड़ा हुआ दिख रहा है। बाजार से तो आया लेकिन अंदर से तो नहीं निकला। अब नमाज की नियत बांध रहा है, नमाज की नियत की मिसाल कैसी जानते हैं? अंधेरा है, पूरे घर में अंधेरा है, अब आप पहुंचे, आपके हाथ में टार्च है, अब टार्च आप डाल रहे हैं, अच्छा वहां कचरा पड़ा है,
وہاں یہ پڑا ہے وہاں یہ سارا دکھنا شروع ہو جاتا ہے. جہاں جہاں ٹارچ کی روشنی جائے گی وہاں وہاں کلیئر ٹارچ بند کر دی دکھنا بند ہو جائے. اب تک کچھ نہیں دکھ رہا لیکن نیت باندھو اللہ اکبر کہہ کر. اب کیا دکھ رہا ہے؟ کسی کو دکان, کسی کو مکان, کسی کو گاڑی, کسی کو بیوی, کسی کو بچی, کسی کو کیا ہے, یہ سارا وہ کچرا ہے. ہمیں دھوکہ ہوتا ہے کہ صاحب مول صاحب میرا تو ایمان بنا ہوا ہے. کیسے ہے بھیا؟ دیکھ تو صحیح. اور یہ ہماری ذمہ داری ہے, اس لیے کہ اللہ کی طرف سے پوچھا جائے گا. ان چیزوں کو لے کر جانا ہے, اس ذمہ داری کے ادا کرنے پر انعام دیا جائے گا, اور اس ذمہ داری کو نہیں کیا تو پھر براہ راست دنیا تو چھوٹ جائے گی میرے بزرگ. یہ سارے اسباب ہیں اللہ نے. آپ کو یہاں کس نے پہنچایا؟ آپ نہیں آئے. جو انگلینڈ میں اور امریکہ میں جہاں یہ سارے ساتھی رہتے ہو, تو کون لایا تو؟ تمہاری روزی اس لکھنے والے نے یہاں بھیج دی تھی. روزی اللہ نے نظام بنایا ہے قطر میں, اس وہ روزی کی وجہ سے آئے. ورنہ بہت سارے ہیں جو زندگی بھر انگلینڈ انگلینڈ کرتے کرتے بوڑھے ہو گئے. کتنی بچیاں انگلینڈ انگلینڈ کرتے ہوئے 50 سال کی ہو گئی. اور کتنے ایسے ہیں کہ جنہوں نے سوچا بھی نہیں تھا اور آگے تم نہیں آئے ہو, اللہ نے مقدر کی روزیاں بھیج دی اور حق تعالی شانہوں نے ذمہ داریاں دی کہ ہمارے اپنے اندر میں اللہ کا دین آ جائے اور ہماری زندگی دنیا میں. یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے میرے دوستو. اللہ آپ سے کام لے رہا ہے. اس میں دو چیزیں ہیں. دیکھو ایک بات سنو, کچھ چیزیں تو ایسی ہوتی ہے کہ جس کا ہو جانا کافی ہوتا ہے. بھائی ہو جائے, بھائی گھر میں 10 آدمی ہیں, کھانا پکنا چاہیے, کسی ایک نے پکا دیا کافی ہو گیا. ہو گیا, ایک نے پکا دیا. گھریلو کام ہے, کمانا ہے, صاحب مہانہ اتنے 1000 پاؤنڈ کا میرا خرچ ہے, ایک بیٹا کما رہا ہے, ایک باپ کما رہا ہے, اتنے پیسے آ گئے, سب کے لیے کافی ہو گئے. دنیا کی چیزیں تو ایسی ہے کہ جس کا ہو جانا کافی, اور دین ایسی چیز ہے کہ جس کو ہر ایک کو کرنا ضروری ہے. بیٹے کی نماز باپ کے لیے کافی نہیں, آپ کو اپنی پڑھ. بیٹے کا روزہ باپ کے لیے کافی نہیں ہو, اس کو اپنا کر. بیٹے کا ایمان بنا ہوا ہے, باپ کو اپنا ایمان خود بنانا پڑے. کچھ چیزوں کا ہونا کافی ہے, کچھ چیزیں اس کو ہر ایک کو کرنا ضروری ہے. اب یہاں اللہ نے پہنچایا, اب یہاں سہولتیں اللہ نے دے دی. جتنی سہولتیں اتنی ذمہ داریاں بڑھتی جاتی ہیں. اور یوں ہی نہیں, اللہ کا ایک تقوینی نظام چلا ہے. اب یوں ہی نہیں آیا, اللہ کو آپ کے اور ان مسلمانوں کے ذریعے سے اللہ کو اپنا دین پہنچانا. اس لیے 1960 اور 1955 کے جو اگر کچھ ہو بوڑھے, ان سے پوچھ لو کہ اس ملک میں دین کا کیا حال تھا, اس ملک میں نماز کا کیا حال تھا, اس ملک میں اذان کا کیا حال تھا, اس ملک میں مسجدوں کا کیا حال تھا, اور مسلمان کس حال میں رہتا تھا. لیکن اللہ نے ایک وائرنگ کر دی. پہلے اللہ نے آپ لوگوں کو بھیجا, آپ کے دلوں میں دین اور ایمان کی محبت ڈالی, اور پیچھے سے اللہ نے جماعتوں کو بھیجا. جماعتوں کے ذریعے سے حق تعالیٰ شاہوں نے لوگوں کے دلوں میں علم کی قدر ڈالی, اور پھر اللہ پاک نے یہاں کی ضرورت کے اعتبار سے علماء کو بھیجنا شروع. 1981 میں جب میں یہاں تھا ڈیوزبری میں, ایک مدرسہ ہمارا بری کا تھا. جب یہ مدرسہ شروع ہوا تو کئی نادان یہ کہہ رہے تھے کہ یہ انہوں نے بری کے مقابلے میں کیا ہے, دوسرے مدرسے کی انگلینڈ میں کیا ضرورت ہے.
اور ہماری زبانوں پر یہ تھا کہ نادانوں تمہیں معلوم نہیں ہے، وہ رب جانتا ہے کہ یہاں پتہ نہیں کتنے مدرسے اللہ بنائے گا. یہ اللہ کا نظام چلا ہے اور اللہ نے استعمال کیا الحمدللہ. اور اس انگلینڈ کے ذریعے سے پھر حق تعالی شانہ نے کتنے ممالک میں، کتنے ممالک میں نظام اللہ نے قائم کیا. 1981-82 میں یہی نیوز پڑی کہ کئی ساتھی تھے جن کو ان ملکوں میں بھیجا تھا، یہ بلغاریا ہے اور ہنگری ہے اور ہالینڈ ہے، یہ جو وہ ممالک جو کمیونسٹ ممالک تھے جن میں کچھ نہیں تھا، خالی ان کو اتنی ہدایت دے کر کے بھیجتے تھے ہم مسجد خیریہ ہوٹل میں اور بازار میں آتے جاتے لوگوں کو سلام کرتے تھے. یہ حالات تھے اللہ نے. لیکن میرے بھائیوں اور دوست، بس میں بات آخر کر رہا ہوں کہ سارا سب کچھ ایک ہے، کسی کے ذریعے سے دین کا زندہ ہونا، ایک ہے کسی کے ذریعے سے مدرسے قائم ہونا. بہت بڑی ثواب کی چیز، بہت بڑی ثواب کی چیز. میں اپنے یہاں مثال دیا کرتا ہوں، ہے اپنے یہاں بہت سے لوگ کہ جن کا نظام یہ ہے کہ ماشاءاللہ مدرسہ خود بناتے ہیں، پوری تعمیر کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس مدرسے کو چلاتے ہیں، علماء کو لاتے ہیں، اور پھر اس کا پورا خرچ جو ہے، نبھاؤ خرچ جو ہے وہ ایک ہی پارٹی کرتے ہیں. ساؤتھ انڈیا میں بہت سارے لوگ ہیں، لیکن الحمدللہ وہاں سے مثال دے رہا ہوں، وہاں سے ہزاروں علماء نکلے، حافظ بنے ہوئے نکلے، سب کچھ نکلا، لیکن وہ دینے والے سیٹھ صاحب جو ہے اگر ان کو سورہ فاتحہ یاد نہیں ہے تو یہ سارے پیسے دینے سے ان کو سورہ فاتحہ یاد ہو جائے گی؟ اور بابا بولو نا کیا کرنا پڑے گا، ان کو خود کو بیٹھنا پڑے، ان کو خود کو بیٹھنا پڑے. اسی طریقے سے یہ دین ہماری زندگی میں آئے کہ پہلی ہماری ذمہ داری، پھر دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ ہمارے گھر میں آئے، ہماری بیوی کی زندگی میں آئے، ہمارے بچوں کی زندگی میں آئے. اور اس کے متعلق پوچھا جائے گا، جذبات کا نام دین نہیں ہے، شریعت کا نام دین ہے، طریقے کا نام دین ہے. اب جذبات پہ آیا تو سال کے 3 عمرے کر رہا لیکن حساب کر کے زکات نہیں دے رہا، دے دو تقاضا ہے نا، جیسے نماز کی تیرے پر 4 فرض ہے ویسے زکات کا حساب کرواوا. دین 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 شریعت میری زندگی میں ہی آئے، اور مجھ پر ذمہ داری ہے میری بیوی اور بچوں کی کہ ان کی زندگی میں دین آئے. اور بچوں کی زندگی میں آئے گا کہاں سے؟ ماں باپ کو دیکھ کر. یہ بات یاد رکھیے، کہنے سے زندگیوں میں دین نہیں آیا کرتا، بچے ہمیشہ وہ کرتے ہیں جو ماں باپ کو کرتا ہوا دیکھتے ہیں. وہ کریں گے. ماں باپ کی زندگی میں نماز ہے، بچوں کی زندگی میں آئے گی. اس لیے ہم نے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے ہمارے بچے وہ ہیں جو مدارس میں پڑھتے ہیں، کہاں کہاں مدرسوں میں، جو 5 وقت کی نماز برابر صف میں جماعت کے ساتھ تکبیر تحریمہ کے ساتھ پڑھتے ہیں، لیکن گھر آنے کے بعد ان کی نماز خطرے میں آ جاتی، الگ اچھا خطرہ پڑھ رہا ہے. اور بہت سے اسٹوڈنٹس ایسے ہمارے کہ جو کالج کے گندے ماحول میں رہتے ہیں، فیشن والی لڑکیاں جن کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کے پورے چکر میں ہوتے ہیں، لیکن یہ بچے جہاں سے وہاں سے آئے کالج سے یا اسکول سے، گھر میں آتے ہی پہلا کام اپنا یونیفارم نکالو اور شرعی لباس پہنو اور پہننے کے ساتھ سیدھے مسجد میں جائیں، حالانکہ اس ماحول میں. اب جب اس کی تحقیق کری تو معلوم کیا ہوا کہ اس نے اپنے بیٹے کو مدرسے میں تو بھیج دیا ہے لیکن اس کے گھر میں نہ اس کی زندگی میں نماز ہے نہ اس کی بیوی کی زندگی میں.
اس گھر کا ماحول اس پر اثر ڈال رہا ہے. اور یہ بچہ کالج میں جا رہا ہے لیکن باپ بھی نمازی ہے, ماں بھی پردے والی ہے, ماں بھی اللہ کے حکموں پر چل رہی ہے. اب یہ بچہ یہاں آتا ہے تو گھر کا ماحول اس پر غالب آتا ہے. باتوں سے دین نہیں پھیلا کرتا, اس لیے بچے وہی چیزیں لیں گے. اور یہ چیزیں ہماری زندگیوں میں آئی, کیا بات ہے بھائی, یہ چیزیں ہماری زندگیوں میں آئی تو پورا معاشرہ دینی بنے گا اور پورے معاشرے میں اللہ کا دین آئے گا. اور اللہ پاک ایک ایک کے ذریعے سے ہزاروں لاکھوں انسانوں کو ہدایت دے. اس لیے میرے بزرگوں اور بھائیوں, اللہ نے محنت دی, آپ کے بڑوں نے قربانیاں دی, آپ کے بہت سے قربانیاں دینے, اور ایسے ہی نہیں آیا یہاں. یہ ہے نا, یہ تنکا تنکا کر کے جیسے جوڑتے ہیں نا, محنت کرتے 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 یا مسجدیں بنی ہیں, محنت کرتے کرتے ایک ماحول بنا ہے. میں ان بوڑھوں کو پوچھ چکا ہوں کہ مولوی صاحب یہاں ہم آئے تو پہلا کام ہمارا داڑھی منڈوانا ہوتا تھا, اس معاشرے سے ہم اتنے مہلوک ہو چکے تھے, لیکن اللہ جل شانہ نے آہستہ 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 ایسا کہ بعض جگہوں پر تو میں یوں کہتا ہوں کہ ہندوستان اور ہندوستان میں گجرات اور ہمارے دینی محلوں میں وہ ماحول نہیں ہے جو تمہارے یہاں. ذرا سی محنت کی تمہارے بچے سمجھ جاتے ہیں ساری چیزیں. دین کی محنت کو ہم اپنا جز بناؤ تو حق تعالیٰ شان وہ دنیا بھی بنائیں گے اور آخرت بھی بنائیں گے, اور حق تعالیٰ شان وہ فیصلے فرمائیں گے. اس کے لیے یہ مقامی جو کام ہے اس کو پابندی سے کرو, اپنے گھروں میں تعلیم کے ماحول کو قائم کرو, جمے رہو گے روزانہ مشورے میں بیٹھو, ایک ایک بھائی سے ملاقات کرو اور اللہ کے راستے میں نکلتے رہو. انشاءاللہ اس کے ذریعے سے حق تعالیٰ شانہ دین, اس لیے کہ دعوت, آخری بات کہہ رہا ہوں, دعوت کی خاصیت ہے جیسے شکر کی خاصیت کیا ہے, منہ میں ڈالو تو منہ میٹھا ہوتا ہے, نمک کی کھارا ہوتا ہے, مرچ ڈالو تو تیکھا ہوتا ہے, یہ خاصیت ہے. برف ہاتھ میں لو کوئی بھی لے اور آگ ہاتھ میں لو جلے گا, یہ خاصیت ہے. ایسے ہی اللہ نے اس دعوت کی محنت میں یہ خاصیت رکھی ہے کہ حق تعالی شانہ حق کو زندہ کریں گے, باطل کو مغلوب کریں گے. ہمارے گھر کا ماحول بنے گا اس دعوت کی محنت سے اپنی زندگیوں میں. اس کے لیے میرے دوستو, انشاءاللہ تشکیلیں ہوئی, مقامی محنت بھی ساری, میں تو اس مجمع سے آج یہ طے کرانا چاہتا ہوں کہ کم سے کم یہ اتنا طے کر لے کہ صاحب ہر مہینے میں 27 دن ہوں اپنے کاروبار میں اور 3 دن ہم اللہ کے دین کی محنت میں مجھے جانا ہے. اتنا ہم کرتے رہیں گے تو پھر آگے اللہ کی توفیق, اللہ توفیق دے. اس کے لیے تیار ہو؟ کون کون تیار ہے؟ دیکھو ہاں, خود اپنا معاملہ اللہ میاں سے کری ہو, میں نام نہیں رکھوں گا. اور بہت نفع اٹھاؤ, بہت نفع. اور دوسری بات مجھے عرض کرنی ہے, آپ کا جتنا فارغ وقت, جتنا فارغ, دکان جتنا مانگے دے دو وقت, گھر جتنا مانگے دے دو وقت, آرام کے لیے, گھر کی ضروریات کے لیے, سارا حساب لگا کر کے دیکھو تو 4 گھنٹے آپ کے پاس پہنچے. اور خود اپنے طور پر آپ دیکھنا, یہ اپنا جتنا فاضل وقت ہے وہ مسجد والے اعمال اور مسجد کی اور بستی کی محنت میں لگا. بس یہ 2 بنیادی چیزیں ہیں, یہ آئی تو انشاءاللہ تعالی شانہ ہماری محنت کو اور ہمارے اللہ کی دیوی استعداد کو خدا صحیح لگوائے, کریں گے اس کو. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ اجتماع آ رہا ہے, اس اجتماع سے پہلے پہلے ہم میں کہ ہر آدمی محنت کرے, دعوت دے, کہے, اور ہر بستی کے اندر میں 100% نمازی بن جائے, اس کا فکر کریں. ٹھیک ہے بھیا, ماشاء اللہ تشکیل سب نے ارادہ کر لیا. سستا اتنا ان شاء اللہ کر دے سارے 3 دن تو بہت بڑا کام ہو جائے. دیکھو بعض مرتبہ دھوکا ہوتا ہے آدمی کو, میں تبلیغی ہوں تو تبلیغ والوں دھوکا ہو اس سے. اب سوچ گئے بھائی, تبلیغی لائن کے جو اعمال ہے اس اعمال میں سے بابا کیا کرتا ہے, تو نہ تعلیم میں بیٹھتا ہے, نہ گھر میں تعلیم کرتا ہے, نہ ہفتے واری گشت, کچھ نہیں. نفس اور شیطان دھوکا دیتا ہے, ان اعمال کو ہم اپنی زندگی میں لائیں.
اللہ ہم سب کے لیے آسان اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک اللہم لا نحصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک اللہم صل علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب اللهم سهل امورنا ونجنا مما نخاف اللهم اكتب بنا في تيسير كل عسير فان تيسير كل عاسر عليك يسير اللهم انا نحن نسالك اليسر والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما اے اللہ جو کچھ ہم میں استعداد ہے وہ آپ کی دی ہوئی ہے آپ ہی نے دی ہے اور آپ ہی نے کرم کیا ہے اے اللہ تیری دی ہوئی ہر نعمت کو تیرے رضا والے کاموں میں ہمیں لگانے والا بنا دے آج تک ہم سے بہت بھولے ہوئی ہے تو نے سب کچھ دیا اور ہم نے اپنا سمجھا اور اپنی مرضی پر جہاں لگایا جس کے ذریعے سے دنیا میں خرافات اور خواہشات اور عذابات پھیلتے چلے گئے مولا ذمہ دار ہم ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ذمہ دار بنایا ہے ہماری ذمہ داری کی غفلت کی وجہ سے پورے عالم میں انتشار ہو گیا اے اللہ تو ہمیں اور پوری امت کو معاف فرما دے اور آئندہ تیری دی ہوئی ہر نعمت کو اے اللہ تیری رضا پر لگانا آسان فرما موت سے پہلے پہلے موت کی تیاری کی توفیق نصیب فرما اے اللہ دنیا بکتے بکتے مرنے سے اے اللہ گناہ کرتے کرتے مرنے سے ہسپتالوں کی موتوں سے وہ موتیں جس سے تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ چاہی ہے ہم سب کو پناہ نصیب فرما اے اللہ جب تیرے پاس آنے کا وقت ہو اے اللہ ہماری زبانوں پر کلمہ ہو تیری طرف سے مغفرت کا اعلان ہو اور یا اللہ ہم تیری ملاقات کے مشتاق ہو اور تو ہماری ملاقات کو پسند کرتا ہو اے اللہ ایسی مبارک موتیں ہمیں اپنے اپنے وقت پر نصیب فرما مدینہ طیبہ میں اے اللہ تیرے نبی کے دیار میں دفن ہونا نصیب فرما اے اللہ موت کے بعد کے سارے مراحل کو آسان فرما قبر کے عذاب سے حفاظت فرما میدان حشر کی رسوائی سے حفاظت فرما اعمال نامے دانے ہاتھ نصیب فرما پل صراط کا راستہ آسان فرما جنت الفردوس کے اعلیٰ مقامات نصیب فرما پوری امت کے حال پر رحم فرما امت کے حال پر کرم فرما جتنی دنیا میں محنت دینی ہو رہی ہے اور تیرے یہاں وہ مقبول ہے اے اللہ ان سب کو تو خوب ترقی نصیب فرما یا اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما بیماروں کو تندرستی نصیب فرما مقروضین کے قرضوں کی ادائیگی شکل اور صورتیں پیدا فرما جنہوں نے ہم سے ہمارے بڑوں سے دعاؤں کے لیے کہا ہے لکھا ہے متوقع ہے اسی طرح کا ہم پر حق و احسان ہے اے اللہ تو اپنے کرم سے ان کے جائز حاجات کو پورا فرما اور ان کی ہر پریشانی کو دور فرما جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو نہ مانگ سکے وہ اپنے خزانے سے نصیب فرما اللہم انا نسلک من خیر ما سالک منہ نبیک و حبیبک و عبدک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما سالک منہ نبیک و حبیبک و عبدک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وانت المستعان وعلیک البلاغ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون